बिस्मिल्लाह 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 बिस्मिल्लाह। ये मैं क्यों सुर लगा रहा हूं? मुझे चाहिए ना कि बिस्मिल्लाह रहमान रहीम अस्सलाम वालेकुम ये कहूं। बिस्मिल्लाह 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 बिस्मिल्लाह। ये मेरा एक दोस्त है, मुझे पता नहीं देख के मच्छर जाता है। ये पंजाबी का लफ्ज़ है, पंजाबी वाले ही समझेंगे, और दूसरे जो उर्दू वाले हैं जिन्हें नहीं पता वो ना ही समझे तो चंगा है। भाई बड़ा एक्साइटेड हो जाता है, मच्छर जाता है, और दूर से देख के आने शुरू हो जाता है बिस्मिल्लाह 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 बिस्मिल्लाह। मैंने उसे कहा, मुझे कहने लगा यार कोई ऐसा वजीफा नहीं है कि बोरियां भर भर के दौलत आए, रिजक आए। मैंने कहा है, मैंने कहा इसमें आजम तो बड़े हैं, ठीक है, हर क्या चीज इसमें आजम का मतलब क्या है किसी को पता है? इसम आजम नाम बड़ा, तो अल्लाह का अल्लाह बड़ा नाम नहीं है, रहमान छोटा नाम है, रहीम बड़ा नाम है। मतलब देखें ना कौन सा नाम छोटा है, सब भी इसमें आजम है। लेकिन एक असल मैं आपको सब साबित करके बताऊंगा। उस बंदे को मैंने कहा बोरियां नोटों की नहीं, ट्रक नोटों के तुझे मिलेंगे, अल्लाह रिजक देगा, एक बार आजमा कर तो देख। अच्छा बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, शुरू में सुर लगाया ना, बिस्मिल्लाह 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 बिस्मिल्लाह। क्या है? जब ये बिस्मिल्लाह नाजिल हुई ना, शैतान ने अपने ऊपर कीचड़ मल लिया, लोटा पोटा खाक में। मैं बर्बाद हो गया, मैं तबाह हो गया। तूफान उठे हवाओं के, मशरक की जानब गए, यानी इस्तकबाल करने, मशरक वाले मगरब की जानब आए इस्तकबाल करने। नए नए शक्लों के फरिश्ते दुनिया में आए पहली बार, जिन्होंने ज़मीन देखी हुई नहीं थी, और बहुत यानी कि इस्तकबाल हुआ, बड़े रोले पड़े। और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और आका दो जहां पर यह आयत नाजिल हुई है। और अब एक सूरत छोड़ के बाकी सब जो कुरान की सूरतें हैं उसके पीछे लगी हुई है। क्या? बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। आखिर कुछ तो इसमें है ना, है? बिस्मिल्लाह क्या है? अल्लाह के नाम से शुरू करता हूं या करती हूं, जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम वाला। अब बंदा सोचे क्या है इसमें, है? बिस्मिल्लाह, अल्लाह, अल्लाह का नाम या अल्लाह, रहमा या रहमान, है, निर्रहीम या रहीम। ये तीन नाम है इसमें आजम, या अल्लाह या रहमान या रहीम। मैंने उसे कहा कि बिस्मिल्लाह और अल्लाह के तीन नाम जो इस बिस्मिल्लाह में मौजूद हैं, या अल्लाह या रहमान या रहीम, इसका विर्द कर, इसका अमल बन। कहने लगा कैसे? मैंने उसे कहा कि 10 लाख बार पढ़, अमल बन जाएगा। कहने लगा यार इतना कैसे पढ़ूं? तो फिर क्या करना चाहिए? हर नमाज के बाद 300 बार जो बंदा पढ़ेगा अल्लाह ताला उस पर करम करेगा। लेकिन ये जो वजीफा है ना, अमल बनने के लिए आपको चाहिए आम वजीफा कि आपके जो मामलात हैं ठीक हो जाएं, रिजक मिल जाए, पैसा मिल जाए। बंदा इसका जो अमल हो जाता है ना बिस्मिल्लाह का, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, जिन्नात भी उससे कांपते हैं। कहते हैं कि एक अमल था बिस्मिल्लाह का। कैसे अमल था? हर वक्त पढ़ता बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। एक जंगल से गुजर रहा था तो एक दरख्त के नीचे उसने आराम करने का सोचा। उस दरख्त में जिन्नात थे, बड़े बड़े हैबतनाक, और जिन्नात के बच्चे थे, और उनकी हॉबी थी कि जो भी उसे नीचे बैठता, कुछ करता, आराम करता, उसे बड़ा तंग करते, उठा उठा के फेंकते। तो ये बंदा आ रहा था, जिन्नात खुश हुए कि अब हमें खिलौना मिलने लगा है। बिस्मिल्लाह का अमल था। नीचे गए ना जनाब, वो लेटा बैठा, उसे बड़ा सुकून मिला। ज़हरा चाहूं थी, नींद आ गई। जिन्नात आए नीचे तंग करने के लिए उसके पास। जैसे ही करीब आते ना, उनको एक जबरदस्त गर्मी का और बड़ा जबरदस्त आग का एक झटका मिलता। अच्छा, कई बंदे कहते हैं जिन आग से बने, उन्हें आग क्या असर करेगी? तो जिस बंदे ने सवाल किया ना बाबा जी से, बाबा जी ने एक प्याला लिया ना मट्टी का बना हुआ, ठीक है, अब बंदा किससे बना है? मट्टी से। उठा के सर पे मारा उसके, उसका सर खुल गया। कहने लगा बाबा जी क्यों मारे?
کہنے لگا یار تو کس سے بنا ہے؟ کہنے لگا مٹی سے۔ پیالہ کس کا تھا؟ کہنے لگے مٹی کا۔ تو پھر تیرا سر کیوں پھٹ گیا؟ تو بھی مٹی کا، پیالہ بھی مٹی کا۔ اسی طرح جن آگ سے بنا ہے نا، لیکن آگ کا گولا انہیں لگتا، پرتے پرے جا کے پڑتے، پرتے ہوئے اڑتے اڑتے۔ بڑی انہوں نے کوشش کی اس بندے کو تنگ کرنے کی، بسم اللہ کے عمل کو۔ آخر معافی مانگی، انہیں ہلایا جلایا، اٹھو یار کون ہے تو؟ بھائی تو کون ہے؟ کہنا کیا چاہتے ہو؟ بھائی کیا ہوا؟ اس بندے نے پوچھا کہ یار ہم جنات ہیں، تمہیں تنگ کرنا چاہتے ہیں، ہمیں جھٹکا لگتا ہے، اڑ کے پرے پڑتے ہیں، کیا کریں اب؟ کون ہے تو؟ اس نے پھر ایک بار جب بسم اللہ پڑھی نا، ہوا چلی، درخت ہلا، جنات سارے پرتے پرے پڑے۔ انہوں نے کہا بھائی ہمیں معاف کر دے، یہاں سے چلا جا، کسی اور درخت کے نیچے بیٹھ۔ یہ ہوتے ہیں بسم اللہ کے عمل، انہیں کہا جاتا ہے بسم اللہ کا عمل۔ تو آپ عمل بے شک نہ بنیں، ٹھیک ہے؟ ہر وقت بسم اللہ پڑھتے رہیں، ایک ٹائم آئے گا، ایک ٹائم آتا ہے، یاد رکھنا، یہ محنتیں کرنی پڑتی ہے، اس طرح نہیں ہوتا۔ تو آپ کو بہرحال میں یا اللہ یا رحمان یا رحیم اور بسم اللہ الرحمن الرحیم کا عمل بتانے لگا ہوں۔ انشاءاللہ تعالی آپ دیکھو گے کہ آپ کا ہر کام سیدھا ہو گیا۔ نوکری چاہیے، رزق چاہیے، مکان چاہیے، پیسہ چاہیے، زندگی میں بہترین بیوی چاہیے، شادی نہیں ہو رہی، یا کئی خواتین ہیں بیچاری ہماری جو بچیوں کی جگہ ہی ہوں گی نا، بہنیں ہیں، بچیاں ہیں، بیٹھی بوڑھی ہو رہی ہیں، انشاءاللہ ایسا ایک جیون ساتھی اللہ تعالیٰ اپنی جناب سے دے گا، اپنی جناب سے، جو پوری زندگی ان کو پلکوں پر اٹھا کے رکھے گا، ان کے ہر اخراجات پورے کرے گا۔ عمل آپ کو بتاتا ہوں، پوری ویڈیو اگر نہیں دیکھی تو اجازت نہیں ہے، سکپ کر دیا، شروع سے جا کے پوری دیکھو، پوری ویڈیو دیکھو، ایک لائک کرو، اس ویڈیو کو شیئر کرو، چینل پر اگر نیا چینل بھی سبسکرائب کر لیں، بیل نوٹیفیکیشن آن کریں تاکہ ہماری ہر ویڈیو بر وقت آپ کو ملتی رہے۔ اور اب کہاں سے ہمیں دیکھ رہے ہیں ایک کمنٹ بھی کر لیں۔ عمل سنیں، بہت بڑا عمل ہے، یا اللہ یا رحمان یا رحیم بحق کے بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا اللہ یا رحمان یا رحیم بحق کے بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اچھا ایک میں چھوٹی سی ایک تبلیغ آپ کو کر دوں، 10 سیکنڈ کی ہے، آگے کی نا ویڈیو تو پھر اجازت نہیں رہے گی۔ میں نے ایک شارٹ دیکھی ہے یوٹیوب پر جس میں ایک وظیفہ لکھا ہوا تھا، میں نے کہا یار یہ وظیفہ تو میں نے دیا ہوا ہے، پوری یوٹیوب کو میں نے یہ وظیفہ دیا ہے۔ میں جا کے کھولا اس میں تو پتہ ہے بندہ کیا کہہ رہا تھا، سنیں اور توبہ توبہ کریں۔ کہتا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، آگے وہ وظیفہ جو میں نے بتایا تھا وہ میں بتانا نہیں چاہتا، پھر یہ غلط ہو جائے گا۔ جو وظیفہ میں نے بتایا ہوا تھا وہ کہتا ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتایا۔ تو پتہ ہے میرے نبی کا کیا فرمان ہے؟ خاتم الانبیاء، شافع محشر، ساقی کوثر، حضرت محمد مصطفیٰ حبیب خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان کو تم غلط ثابت کرتے ہو، کوئی بھی بات منہ سے نکالتے ہو اور کہتے ہو حضور نے فرمایا۔ حضور فرماتے ہیں کہ جس نے کوئی بات میری طرف منسوب کی اور وہ میں نے نہیں کہی، وہ اپنا ٹھکانہ جہنم بنا لے۔ اسی طرح کا کوئی رلا ملا وظیفہ تھا، وظیفہ بھی مجھے پتا ہے، میں بتاؤں گا نہیں۔ تو پھر مجھے یہ بات یاد آ گئی، تو یہ ڈرا کریں وظیفے یہ یوٹیوب پر جو بتاتے ہیں، بہت غلط کر رہے ہیں۔ حضرت علی نے فرمایا، زیادہ تر آپ ٹک ٹاک دیکھیں، کوئی انسٹاگرام دیکھ لیں، کوئی فیس بک ریل دیکھ لیں، آپ کو کوئی نہ کوئی اقوال زرین ملے گا۔ حضرت علی نے فرمایا۔ اب بندہ پوچھے حضرت علی نے، یہ لوگوں نے رواج بنا لیا نا اپنی ویڈیو کو وائرل کرنے کے لیے، حضرت علی نے فرمایا۔ اچھی بات کہہ لیں، بات اچھی ہوتی ہے، کہہ لینا کسی بزرگ نے فرمایا۔ حضرت علی کا جو آپ الزام لگاتے ہو نا، بے شک بات اچھی کیوں نہ ہو، یہ قیامت کے دن آپ کی آنکھیں بند ہوں گی تو پھر آپ کو پتہ چلے گا، ہے جی۔ تو عمل کیا ہے؟ یہ بزرگوں کا بتایا عمل بتا رہا ہوں، نہ حضرت علی نے بتایا نہ حدیث میں ہے، لیکن نیک چیز ہے نا، عمل تو کر کے دیکھیں نا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا اللہ یا رحمان یا رحیم بسم بحق کے، یہ دیکھیں پھر میں غلط پڑھ رہا ہوں، اصل میں جذباتی ہو گئے ہوں نا میں، پڑھنا اس طرح یا اللہ یا رحمان یا رحیم بحق کے بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہر نماز کے بعد عمل چھوٹا تو ختم 113 بار، یہ لکھ دیں یہاں پر 113 بار، ہر نماز کے بعد 113 بار کیا پڑھنا ہے؟ یا اللہ یا رحمان یا رحیم بحق کے بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پھر دیکھو تمہارے ہر اللہ تعالیٰ مدد فرمائے گا۔ دعا کرتے رہو نا، یا اللہ یہ جو میں نے پڑھا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم
بحق کے بسم اللہ، پھر یہ دیکھیں غلط پڑھ رہا ہوں، یا اللہ یا رحمان یا رحیم بحق کے بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا اللہ اس کے صدقے ہمارے جو معاملات رٹ سیدھے کر، پھر دیکھنا کمال، اللہ تعالیٰ وہ کرم کرے گا کہ تم سوچ نہ پاؤ گے۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔